I start with the name of Allah, who is the most merciful. Translation. Allah and His angels bless the Prophet. Believers, invoke blessings and peace upon him. Indeed, those who annoy Allah and His messenger, sallallahu alayhi wa sallam, Allah has cursed them in this world and in the hereafter, and has prepared for them a humiliating chastisement. Indeed, those who cause hurt to believing men and to believing women, they have invited upon themselves a calumny and a manifest sin. اللہ کی شیطان مردود سے سو اللہ کے نام سے بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. اے مومنوں, تم بھی ان پر درود و سلام بھیجو. بے شک جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو ایزا دیتے ہیں ان پر دنیا اور آخرت میں اللہ نے لعنت فرما دی اور اللہ نے ان کے لیے رسوا کر دینے والا عذاب. عبادت مصروف ملائکہ بھی قرائے عرض میں سجی ہوئی محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شریک محبان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقدر فرش کرتے ہیں. لہٰذا آپ سب سے گزارش ہے کہ یہاں آپ سب انتہائی خشوع و خضوع اور ادب و احترام سے وقت گزاریے گا تاکہ آپ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے مستحق قرار پائیں. Yeah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. صدق الله العظيم. Roar!
Yeah.
الكتاب تيرا نعبن سكيها نعبن سكيها نعبن سكيها نعبن سكيها فروغِ واجِ سینہ نگاہِ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر
وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسی وہی خواہ کتاب ہستی کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا کتاب ہستی کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا وجود ہستی ابھر نہ سکتی تخلیقی لوح و قلم نہ ہوتا زمین نہ ہوتی پلنگ نہ ہوتا عرب نہ ہوتا عجم نہ ہوتا یہ محفل کونو مکان نہ ہوتی اگر وہ شاہ امم نہ ہوتا مودی سامعین اول تو یہ کہ خاص سات کی حقت نہیں کہ شان و عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتے ہیں اس پاک ذات کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم کرنے والا یہ واقعہ رسول خدا خاتم النبیین اور سرور دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم لین دین میں بہت کھڑے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ سب سے بہتر لوگ وہ ہیں جو قرض کو اچھی طرح سے ادا کرتے ہیں کوئی آدمی فوت ہو جاتا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوتا کہ اس پر قرض تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک اس کا نماز جنازہ ادا نہ کرتے جب تک اس کا قرض ادا نہ ہو جاتا بارے نہ پہلا